رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ پڑھی صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ہم نے باری بار کی نشانی کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اور حیرت سے خود کو کبھی دیکھتا ہوں حیرت سے خود کو کبھی دیکھتا ہوں اور دیکھتا ہوں کبھی میں حرم کو لایا لایا کہاں مجھ کو میرا مقدر اللہ اکبر اللہ اکبر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر اور کعبے کے کعبے کے اوپر سے جاتے نہیں ہیں کس کو ادب یہ سکھاتے نہیں سبحان اللہ سبحان اللہ کعبے کے اوپر سے جاتے نہیں ہیں کس کو ادب یہ سکھاتے اور بھیجا ہے جنت سے تجھ کو خدا نے بھیجا ہے جنت سے تجھ کو خدا نے اور چوما ہے تجھ کو میرے مصطفیٰ بھیجا تیرا مقدر اللہ اکبر اللہ اکبر سنگ تیرا مقدر اللہ اکبر بھیجا ہے جنت سے مجھ کو دانے اور چوما ہے مجھ کو میرے اور مانگی ہے میں نے جتنی دعائیں مانگی ہے میں نے جتنی دعائیں منظور ہوں
और मौला सभी और क्या चाहता है, मौला सभी और क्या चाहता है, बस मगफिरत की दुआ चाहता है। मौला हम सब ये क्या चाहते हैं, बस मगफिरत